غمضت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں سب؟ انشاءاللہ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے, اللہ پاک کا کرم ہے, میں بھی ٹھیک ہوں. سب سے پہلے آپ میرا چینل سبسکرائب کریں, اگر میری ویڈیو اچھی لگے اس کو شیئر لائک اور کامنٹس بھی کریے گا پلیز. آج ہم بنا رہے ہیں تندوری چکن. ویسے عام ہم گھر میں جو پرناؤنس کرتے ہیں چکن لیگس کہتے ہیں, تندوری چکن چکن جو بھی آپ بلا سکیں. جی اس میں جو چیزیں جائیں گی وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. جی میں نے نیشنل کا تندوری چکن کا مسالہ لیا ہے, اور یہ لہسن کے دو ایسے پورے لیے ہیں, مائنز لیے ہیں, اور لیمن جوس لیا ہے, اور اس میں میں نے ہاف ٹیبل سپون کلونجی لی ہے, ہاف ٹیبل سپون میں نے اجوائن لی ہے, 2 ٹیبل سپون میں نے تندوری چکن کا مسالہ لیا ہے, اور 1 ٹیبل سپون میں نے موٹی سرخ مرچیں لی ہیں, 1 ٹیبل سپون میں نے باریک مرچیں لی ہیں, اور 1 ٹیبل سپون میں نے نمک لیا ہے, اور یہ میں نے ہاف پیالی آئل لی ہے, اور اس سے میں گارلک کو پیسوں گی. آپ بے شک دوسری طرح کرنا چاہے, پیسنا چاہے تو اس سے بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن میں ایسے ڈالتی ہوں, میں گرینڈر میں نہیں ڈالتی. اور اس میں میں ابھی 3 چمچ مائنس ڈالوں گی, اور 2 چمچ لیمن کا جوس, اور باقی مسالے ڈال کے اس میں چکن مکس کروں گی. کرنے کے بعد میں اس کو پوری رات فریج میں رکھوں گی, اور پھر دوسرے دن بناؤں گی, تو پھر تاکہ اس میں اچھی طرح مسالہ جو ہے جذب ہو جائے, کیونکہ اگر گارلک ایسے بنائیں تو پھر پانی کم ہوتا ہے, اگر ہم گرینڈر میں ڈالتے ہیں تو پھر پانی بہت زیادہ ہو جاتا ہے, اور پھر چکن کے اوپر مسالہ نہیں لگتا. تو اس لیے میں ایسے بناتی ہوں, آپ بھی ایسے ٹرائی کریے گا, آپ پلیز مجھے بتائیے گا کمنٹس میں کہ آپ نے جب بنائے تو آپ کے چکن لیگس یا تندوری چکن کیسا بنا ہے. یہ دیکھیں مسالہ مکس ہو گیا اچھی طرح, ابھی ہم اس میں چکن ڈالیں گے, اور میں اس کو اچھی طرح ہاتھ سے مکس کروں گی. اور یہ دیکھیں میں نے سارا مسالہ لگا کے اس کو ایسے رکھ دیا ہے, اور یہ پوری رات فریج میں جائے گا. پورا فریج کے بعد یہ دیکھیں ابھی میں نے بنایا ہے, اور ماشاء اللہ ایسے بنے ہیں, بہت مزے کے بنے ہیں, آپ بھی پلیز ٹرائی کریے گا. اور آپ بنائیں گے فرائز, فرینچ فرائز اس کو کہتے ہیں. میں نے اس کو آلوؤں کو اچھی طرح دھو کے ایسے ایسے پتلے کاٹ کے ان کو یہ فرائی کر رہی ہوں, اور یہ دیکھیں ایسے فرائی ہو رہے ہیں. کبھی ڈارک براؤن آپ کی مرضی ہے, تھوڑا سا ڈارک براؤن کرنا چاہیں تو لائٹ براؤن. یہ دیکھیں میں نے آپ کے ساتھ پیس شیئر کی ہے, یہ فرینچ فرائز چکن پیس رکھا ہوا ہے, آپ بھی پلیز ٹرائی کریے گا ضرور, اور مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور ابھی ہم بنائیں گے دہی والی کراری بھنڈی, اور یہ دیکھیں میں نے بھنڈی کو ایسے کاٹ لیا, یہ 1.5 کلو بھنڈی ہے, اور میں نے دھو کے اس کو اچھی طرح اس کا پانی خشک کر کے اس کو ایسے کاٹ لیا ہے. اور اس میں میں ابھی آدھی پیالی, میں نے فل پیالی آئل کے لیے ہے, اس میں آدھی ڈالوں گی, اور باقی جو بچے گی اس میں میں پھر مسالہ بناؤں گی, آپ کو بتاؤں گی. یہ دیکھیں میں نے آدھی پیالی آئل ڈال کے ایسے رکھ لیا ہے, اور یہ میں نے مسالے لیے, میں نے 3 میڈیم پیاز لیے ہیں باریک کاٹ لیے ہیں, 3 میڈیم ٹماٹر, اور 4 سبز مرچیں لی ہیں ایسے ثابت. اور یہ دیکھیں آدھی پیالی آئل رکھی ہے, اس کے ہم 2 حصے کریں گے. یہ میں نے 1 ٹیبل سپون سرخ مرچیں لی ہیں, 1 ٹیبل سپون میں نے نمک لیا ہے, اور 1 ٹیبل سپون خشک دھنیا, 1 ٹیبل سپون زیرہ, ان دونوں کو پیس لیا, اور 1 ٹیبل سپون میں نے سرخ مرچیں موٹی والی لی ہیں, اور 1 ٹی اسپون میں نے ہلدی لی ہے, اور یہ 15 سے 20 چوے میں نے لہسن کے لیے ایسے کاٹ لی ہیں, 4 سے 5 سبز مرچیں, اور یہ ادرک, اور یہ آدھی پیالی میں نے دہی لی ہے. اور یہ میں نے جو آدھی پیالی آئل رکھا تھا اس میں سے, آدھی پیالی ہم نے رکھی تھی اس میں سے میں نے 3 چمچ سائڈ پہ کر لیا ہے, وہ اس کا ٹماٹر کا مسالہ بنانے کے لیے, اور باقی میں نے آئل سارا اس میں ڈال دیا ہے. اور اسی میں ابھی میں پیاز اور گارلک کو سوتے کروں گی, ہاف فرائی کروں گی بھنڈی, اور ہاف فرائی پیاز کرنا ہے ہاف فرائی, اور پھر بعد میں ان دونوں کو ایک سائڈ پہ رکھ لینا ہے, اور پھر ٹماٹر کا اور سبز مرچ کا مسالہ بناؤں گی, اور پھر اس میں دہی ڈالوں گی, اور جو مسالے رکھے ہیں میں نے وہ ڈال کے, پھر جب وہ ریڈی ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر میں اس میں ڈالوں گی بھنڈی اور پیاز. یہ اور پیاز ڈالیں گے تو ہم نے بالکل دم نہیں دینا, اگر دم پہ رکھیں گے تو اس کا پانی بہت زیادہ ہو جائے گا, اور بھنڈی میں بہت زیادہ لیس ہو جائے گی. پلیز یہ بات ضرور یاد رکھیے گا, جب بھی آپ بھنڈی بنائیں کوشش یہ کریے گا بھنڈی کو دم پہ نہیں رکھیں, پہلے ہی اس کو ہاف فرائی کر لیں, ساتھ ساتھ چیک کرتے رہیں کہ اس میں کتنا فرق ہے, جو مسالے میں ٹھیک ہو جائے گا. یہ دیکھیں ابھی بھنڈی بھی ہو رہی ہے تیار ہو گیا, ابھی پیاز بھی سوتے ہو گیا ہے تقریباً, تو ابھی ہم ان کو سائڈ پہ رکھیں گے بھنڈی کو اور پیاز کو, اور پھر بعد میں ٹماٹر کا سبز مرچ کا مسالہ بنا کے آپ کو دکھاؤں گی. اور جب اس میں دہی ڈالیں گے, دہی کو بالکل زیادہ پھینٹنا نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ پھینٹیں گے تو اس میں دہی نظر نہیں آئے گا, پتہ نہیں چلے گا کہ آپ نے
दही वाली भिंडी बनाई है कि नहीं। मैं बिल्कुल नहीं बनती। अभी मैंने टमाटर डाले हैं उसी ऑयल में जो रखा था, उसी में मैंने साथ में मसाले भी डाल दिए हैं, और ये देखें मैंने साथ में दही डाल के उसको दम पे रख देना। और जब दम पे रखूँगी तो इसका मसाला अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा, और फिर इसमें जब मसाला रेडी हो जाएगा तो फिर आपने इसमें डालनी है भिंडी और प्याज। मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है, अभी हमने इसमें प्याज डाल दिए हैं, और ये देखिए आपको थोड़ा थोड़ा इसमें दही भी नज़र आ रहा होगा। और प्याज डालने के बाद साथ में इसको हिलाना है अच्छी तरह ताकि मसाला सही मिक्स हो जाए, और फिर इसमें भिंडी डालनी है। ये देखिए प्याज बिल्कुल मिक्स हो गए हैं साथ और मसाले में, और ये अभी हमने भिंडी डाल दी है। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत मज़े की बनी, आप भी ट्राई करिएगा और प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Subhanallah, Subhanallah,
ندعوك ونرجو غفرانك ربي. All around, you feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Show me.